कभी आपने सोचा है कि कुछ महीने जिंदगी बदल देते हैं, ऐसे जैसे वक्त अचानक किसी नई सिमत में बहने लगा हो। नवंबर 2025 बुर्ज दलिव एक्वेरियस वालों के लिए ऐसा ही एक महीना है। ये वो वक्त है जब कायनात कह रही है अब तुम्हारी बारी है। तुमने सब्र किया, तुमने मेहनत की, और अब तुम्हारे सामने वो दरवाजे खुलने वाले हैं जो बरसों बंद थे। बस एक शर्त है, चंद खास दिनों में मेहनत कर लो, फिर सब मुमकिन है। यही वो महीना है जब तुम्हारे लिए किस्मत का नया सफा खुलने वाला है। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मोहम्मद हमजा और आप देख रहे हैं एस्ट्रो डेली उर्दू यूट्यूब चैनल। आपका अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए डेली बेसिक वीडियोस के लिए। आज हम बात करने वाले हैं बुर्ज दलिव एक्वेरियस वालों के नवंबर 2025 हॉरोस्कोप की। ये महीना गैर मामूली है क्योंकि ये ना सिर्फ मौका ला रहा है बल्कि इम्तिहान भी। ये महीना आपकी बर्दाश्त, आपकी यकीन और आपके ख्वाबों की हकीकत को आजमाने वाला है। जो लोग हार मान चुके थे, इनके लिए ये पैगाम है, जिंदगी अभी खत्म नहीं हुई, ये दोबारा शुरू हो रही है। सबसे पहले बात करते हैं जनाब, सबसे पहले करते हैं प्लानिटरी पोजीशंस की और ओवरव्यू की। नवंबर का आगाज सूरज के बुर्ज अकरब में होने से हो रहा है, जो आपके 10वें घर यानी कि हाउस ऑफ करियर एंड स्टेटस पर असरअंदाज हो रहा है। ये जाहिर करता है कि ये महीना आपके करियर, इज्जत और मकाम के लिए फैसला कुन साबित हो सकता है। ज़ारा यानी कि वीनस आपके 9वें घर में है, यानी किस्मत, सफर और रूहानी इनामात का घर। इसका मतलब है कि कामयाबी आपसे दूर नहीं, बस थोड़ा सा कदम बढ़ाना है आपको। अतार यानी कि मरकरी आपके 11वें घर में है, जो नए ताल्लुकात, सोशल नेटवर्क और मौकों की अलामत है, यानी कि अपॉर्चुनिटीज की अलामत है। ये वो वक्त है दूसरों से जुड़ने और अपनी बात रखने और अपनी काबिलियत दिखाने का वक्त है। मरीख यानी कि मार्स आपके 12वें घर में है, और जो बताता है कि आपके असल ताकत खामोश मेहनत है। जो काम तन्हाई में करेंगे वही सबके सामने चमक उठेगा। ज़ोहल यानी कि सैटर्न आपके अपने बुर्ज में है, ये आपको पुख्तगी दे रहा है। मुश्तरी यानी कि जुपिटर की पोजीशन आपके 4थे घर में है, जिससे घर, खानदान और अंदरूनी सुकून बेहतर हो रहा है। यानी ये महीना तवाजुन का महीना है, और अंदर से मजबूत बनो, बाहर से चमको। अब बात करते हैं हिडन ब्लेसिंग की। हिडन ब्लेसिंग यानी कि वो बरकतें छुपी हुई। तो नवंबर में बुर्ज दलिव वालों पर एक खामोश रहमत उतर रही है। आप शायद महसूस ना करें, मगर हर ताखीर पर नाकामी आप किसी बेहतर अंजाम का हिस्सा बन चुके हैं। जो लोग आपसे मुंह मोड़ चुके थे, वो खुद वापस आ सकते हैं। जो दरवाजे बंद थे अब खुलने लगेंगे। ये महीना खास तौर पर इन लोगों के लिए है, बरकत लाता है जिन्होंने पिछले महीनों में दिल से दुआ की थी। कायनात ने आपकी बात सुन ली है, अब बस थोड़ा इंतजार बाकी है। अब बात करते हैं हिडन सीक्रेट ऑफ द ईयर यानी कि बुर्ज दलिव के लिए नवंबर 2025 दरअसल खुफिया शुरुआत का वक्त है। आपके लिए अगले साल यानी कि 2026 कामयाबियों की बुनियाद उसी महीने रखी जा रही थी। कुछ राज खास तौर पर रिश्तों या माली फैसलों के सामने आ सकते हैं। कुछ लोग जो आपके खिलाफ थे वो बेनकाब होंगे, लेकिन ये सब आपको मजबूत बनाने के लिए, कमजोर करने के लिए नहीं था। अब बात करते हैं लव एंड रिलेशनशिप्स यानी कि गर्ल्स एंड बॉयज की, मोहब्बत और ताल्लुकात की। तो मोहब्बत के लिहाज से ये महीना इंतहाई हसास और गहरा है। अगर आप रिश्ते में हैं तो जज्बाती उतार और चढ़ाव आ सकता है, मगर आखिरकार ताल्लुक मजबूत होगा। अगर आप सिंगल हैं तो किसी ऐसे शख्स से मुलाकात मुमकिन है जो दिल के बहुत ज्यादा करीब हो, यानी कि वीनस यानी कि ज़हरा आपके किस्मत को चमका रहा है। ये नई मोहब्बत या पुरानी मोहब्बत की वापसी का वक्त है। अगर आप लड़की हैं तो दिल में कुछ अधूरे ख्वाब पूरे होते दिखाई देंगे। आपका साथी आपकी कदर समझने लगेगा। अगर आप लड़का हैं तो अब वक्त है अपनी सच्चाई जाहिर करें, सच बोलें, झूठ से गुरेज करें। कायनात हमेशा सच्चे एक्वेरियस से ताल्लुक रखने वाले लोगों को ही नवाजती है। शादीशुदा अफराद के लिए ये वक्त माजी की तलखियों को खत्म करने और नए सिरे से आगाज करने का है। कोई पुरानी गलतफहमी अब खत्म होने वाली है। अब बात जरा करते हैं पर्सनालिटी एंड इनर स्ट्रेंथ की। तो एक्वेरियस वालों, ये महीना आपके अंदर एक नया जन्म है। आपके अंदर जो खामोशी ताकत
آپ کے اندر جو خاموش طاقت چھپی ہوئی تھی وہ اب بیدار ہو رہی ہے. آپ اب زیادہ پر اعتماد، حساس اور مگر حقیقت پسند ہو رہے ہیں. کچھ لوگ آپ کے بدلتے ہوئے رویے کو سرد مزاجی سمجھیں گے، لیکن مگر یہ حقیقت میں خود پر یقین ہے. آپ کے اندر ایک نئی روشنی پیدا ہو رہی ہے. اب آپ دوسروں کے لیے نہیں، اپنے مقصد کے لیے جی رہے ہیں. اب بات ذرا کرتے ہیں کریئر اینڈ فائنینشیل اپرچونٹیز کی. تو یہ وہ حصہ ہے جہاں نومبر 2025 والوں کے لیے سب سے زیادہ طاقتور ہے. اگر آپ نوکری میں ہیں تو ترقی یا تعریف ممکن ہے. آپ کی سینئرز آپ کی محنت کو تسلیم کریں گے. 18 سے 25 نومبر کے درمیان کوئی بڑی مالی خبر مل سکتی ہے. اگر آپ کاروبار کرتے ہیں تو نئی موقع یا اپرچونٹی کلائنٹس مل سکتے ہیں. یہ وقت ہے اپنے برانڈ یا پروموشنل امیج کو بہتر بنانے کا. نئے آئیڈیاز یا نئی ٹیکنالوجی یا آن لائن پلیٹ فارم سے فائدہ ہوگا آپ لوگوں کو یقیناً. بس یاد رکھیے یہ مہینہ جلد بازی نہیں کریے گا، سمجھداری سے کام لیجئے گا. ہر فیصلہ سوچ کر کریے اور ہر معاہدہ اور ہر وعدہ نبھائیے، اور معاہدہ کرنے سے پہلے اچھے سے سوچ سمجھ لیجئے گا. اب بات کرتے ہیں ٹریول اینڈ ایکسپینشن کی، یعنی کہ نومبر میں سفر کے امکانات روشن ہیں. یہ سفر تعلیمی، روحانی یا کاروبار میں ہو سکتا ہے. کچھ لوگوں کے لیے بیرون ملک ویزا یا ریلوکیشن کا موقع بن سکتا ہے. یہ وہ سفر ہوگا جو صرف فاصلہ نہیں، زندگی کا نیا باب لکھے گا. تو اب بات کرتے ہیں ڈیفیکلٹیز اینڈ چیلنجز کی. تو ہر کامیابی کے راستے میں آزمائش ضرور آتی ہے. آپ کے لیے یہ آزمائش اعتماد کی ہوگی. کچھ لوگ آپ کی نیت پر شک کر سکتے ہیں. کچھ موقع وقت سے پہلے چلے جا سکتے ہیں، لیکن سب یہ وقتی ہے. اصل امتحان یہ ہے کہ آپ دباؤ میں بھی خود کو متوازن رکھیں. اگر آپ اپنے جذبات پر قابو رکھتے ہیں تو قسمت خود آپ کے حق میں فیصلہ کرے گی. اب بات کرتے ہیں جی تھوڑی سی اویئرنس اینڈ ہیلنگ کی، یعنی کہ اسپرچوئل اویئرنس کی. تو یہ مہینہ روحانی اعتبار سے بے حد طاقتور ہے. آپ کے خواب واضح ہوں گے، آپ کی دعائیں قبولیت کے قریب ہیں یعنی کہ. اور اگر آپ مراقبہ، نماز یا دعا کرتے ہیں تو اس مہینے عجیب سا سکون محسوس ہوگا. کائنات آپ سے رابطہ کر رہی ہے. بس دل کو خاموش رکھیے اور سنیے صرف. اب ذرا لکی ایلیمنٹس کی بات کرتے ہیں. تو برج ایکویریس والو، خوش قسمت آپ لوگوں کا رنگ ہے نیلا، فیروزی اور سفید. خوش قسمت دن ہے بدھ، جمعرات اور اتوار. خوش قسمت نمبر آپ کا ہے 3711 یعنی کہ 3، 7 اور 11. خوش قسمت وقت آپ کا ہے صبح 9 سے 11 بجے کے درمیان. خوش قسمت پتھر ہے ایمتھیسٹ، ذہنی سکون اور قسمت کے لیے. اور اب بات کرتے ہیں جی ٹرانسفارمیشن اینڈ گروتھ. نومبر 2025 آپ کے لیے خود کی دریافت کا مہینہ ہے. آپ کو احساس ہوگا کہ اصل طاقت پیسہ یا شہرت میں نہیں بلکہ سکون میں ہے. کچھ لوگ آپ کی زندگی سے جا رہے ہیں، مگر ان کے جانے کے بعد جو خلا بنے گا نا وہ کسی بہتر چیز سے بھر جائے گا. یہ وہ وقت ہے جب آپ نئے خود سے ملنے والے ہیں. ایک ایسا آپ جو مضبوط ہے، بیدار ہے اور یقین رکھتا ہے کہ سب ممکن ہے. اب بات کرتے ہیں دی اسپیشل ورکنگ ڈیز، یعنی کہ وہ کچھ چند دن دلوں والو، ایکویریس والو. یہ وہ خاص ایام ہے جب اگر آپ پورے دل سے محنت کریں تو کچھ بھی ممکن ہے. یعنی کہ 6 نومبر، 11 نومبر، 17 نومبر، 21 نومبر اور 28 نومبر، یہ 5 دن ایسے ہیں جب آپ کی انرجی عروج پر ہوگی. یہی وہ وقت ہے جب تقدیر بدل سکتی ہے. ایک ای میل میں ایک ملاقات، ایک قدم سب کچھ بدل دے گا. ان دنوں میں اپنی توجہ مثبت رکھیں، ہر موقع پر ہاں کہیں اور کائنات کو اپنی طرف کھینچنے دیں. کائنات آپ سے کہہ رہی ہے اب تمہیں وہی ملے گا جس کے تم واقعی حقدار ہو. جو تمہارے خلاف بولے ان کی فکر چھوڑ دو، اور جو تمہارا ہے نا وہ تم سے کوئی نہیں چھین سکتا. یہ وقت ہے اپنے خوابوں کو حقیقت میں بدلنے کا. تو یاد رکھو ایکویریس والوں، محنت کا کوئی متبادل نہیں، اور دلوں ہمیشہ تب چمکتا ہے جب سب بجھ چکے ہوتے ہیں. اب ذرا بات کرتے ہیں کاسمک انرجی سرپرائزز کی. نومبر کے آخری 10 دنوں میں اچانک کائناتی تحفہ مل سکتا ہے، یا کوئی نیا تعلق، اچھی خبر، مالی فائدہ یا دل کے مراد ہو سکتی ہے. جو تمہارے لیے لکھا جا چکا ہے وہ تمہیں ڈھونڈ لے گا. بس خود پر یقین رکھو.
تو برج ایکویریس والو، تم وہ لوگ ہو جو دنیا بدل سکتے ہو، لیکن یاد رکھو، لیکن پہلے خود کو بدلنا پڑے گا۔ نومبر 2025 تمہارے لیے وہ مہینہ ہے جو تمہاری زندگی نہیں، تمہاری کہانی بدل دے گا۔ اٹھو، قدم بڑھاؤ اور یاد رکھو کامیابی تمہارے اندر ہے، بس اسے جگانے کی دیر ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ اس چینل یعنی کہ آپ کے اپنے چینل ایسٹرو ڈیلی اردو کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ میں ہوں محمد حمزہ، اور اس چینل پہ اور آپ دیکھ رہے ہیں وہ چینل جہاں ستارے نہیں احساس بولتا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔